समझ गई वो नहीं आएगा। कुछ अरसा बीवी ने इंतजार किया, समझ गई किसी नाली में पड़ा होगा, नहीं आएगा। बहन आपकी बातें दिल को लग गई हैं, लेकिन आज तौबा करूंगा तो अल्लाह माफ कर देगा। मेरे नबी पाक ने फरमाया गलती हुई है तो मैंने सजा भी दी है और मुझे उम्मीद है आइंदा गलती करेगा भी नहीं। लेकिन गलती हो गई तो क्या हुआ, वो खुदा से भी प्यार करता है, मोहम्मद मुस्तफा से भी प्यार करता है। इन लोगों को मुआशरे से काटे ना, इनको जहाज कह के नशई कह के काटे ना। ये किसी माँ की आंखों के तारे हैं, ये किसी बहन के राज दुलारे हैं, किसी बीवी के सर का ताज है। कोई बेटी इंतजार कर रही है कि मेरा बाप शाम को घर आएगा। ओ भाइयों, इन पर मेहनत करो, इनके इलाज कराओ, जद्दोजहद करो इनके लिए, इन्हें तौबा की तरफ लाओ। मेरे शेख पीराने सिलसिला हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह तकरीर कर रहे थे तो एक शराबी पे असर हो गया, दौड़ा हुआ आया, कहने लगा हुजूर हर रोज शराब पी है, 40 साल हो गए शराब पीते, आपकी बातें दिल को लग गई हैं, लेकिन आज तौबा करूंगा तो अल्लाह माफ कर देगा। तो हजरत जुनैद बगदादी फरमाने लगे तेरा कोई इंतजार कर रहा है? तो कहने लगा हुजूर नशइयों का, शराबियों का कौन इंतजार करता है? कुछ जमाना अम्मा इंतजार करती थी, अब समझ गई वो नहीं आएगा। कौन इंतजार करता है? समझ गई वो नहीं आएगा। कुछ अरसा बीवी ने इंतजार किया, समझ गई किसी नाली में पड़ा होगा, नहीं आएगा। बहन भाई बाल बच्चे इंतजार करना छोड़ गए, अब मेरा कोई नहीं इंतजार कर रहा। तो हजरत जुनैद बगदादी रो पड़े, फरमाने लगे नहीं, रब की रहमत तेरी तौबा का अभी भी इंतजार कर रही है, खुदा का करम तेरी तौबा का इंतजार कर रहा है, आजा, दरवाजा खुला हुआ, लौट आया। वो शख्स कहता है जब बात सुनी तो अल्लाहू अकबर कहा, कपड़े फट गए, कदमों में गिरा, वुजू किया, गुस्ल किया, मस्जिद आया, कहने लगा या अल्लाह तू वाकई राजी है, वाकई राजी है। तो फरमाते हैं जब वो रो रो के ये दुआ कर रहा था तो मस्जिद के हर कोने से आवाज आने लगी, तूने सच्ची तौबा कर लिया तो तेरा रब राजी हो गया है, इनको पकड़ के लाओ। और हजरत जुनैद ने ये बात सीखी कहां से? हजरत सीरी सख्ती से। हजरत सीरी सख्ती आपके मुर्शद दे तो गुजर रहे थे गली में, एक दरख्त के नीचे रश बड़ा था, दरख्त था तो लोग वहां इकट्ठे थे, रश था तो आपने कहा जुनैद पता तो कर यहां क्या है। लोगों ने कहा हुजूर एक शराबी शराब के नशे में मस्त ऑल फॉल बोल रहा है और लोग तमाशा देख रहे हैं। हजरत गए, छड़ी हाथ में थी, जवानों से कहा चलो निकलो भागो, सब लोग चले गए। तो फरमाया जुनैद जा प्याले में पानी ला। फरमाते मैं पानी लाया तो हजरत ने अपने हाथों से उसका मुंह धो डाला। अल्लाह करे इनका कोई मुंह धोने वाला ही आ जाए, अल्लाह करे कोई आए जो इनका मुंह धो डाले। ये तो बेचारे अब उलझ गए गुनाह में, कोई आए इनका बाजू थामे, धो के ना मुंह। तो रब करीम के वली की आंखों में आंसू आए और कहने लगे अल्लाह मैंने मुंह इसलिए धोया है कि जितने लोग शराब की बू सूंघेंगे इसके शराबी होने पे गवाह बनेंगे। चलो अब मुंह धोया है, कोई बू तो नहीं ना सूंघेगा और लोग तो गवाह ना बनेंगे कि शराबी है। और फिर रो के कहने लगे ए अल्लाह जो मेरी ताकत थी वो मैंने कर दिया, अब जो तेरे कब्जे में है तो भी रहमत फरमा। मेरी ताकत में मुंह धोना था, मैंने धो डाला है, तू दिल धो दिया करता है, मेहरबानी कर इसके दिल को भी सफाई अता फरमा दे। ये कह के चले गए। फरमाते हजरत जुनैद में तहज्जुद का वुजू करा के जनाबे सीरी सख्ती को मस्जिद में लेके पहुंचा तो वो शराबी मुझसे पहले मस्जिद में बैठा हुआ था और आवाजें आ रही थी, सिर्री तूने मुंह धोया था तो हमने दिल भी धो डाला है, धो डाल, इनके बाजू थामो। अगर हुकूमतें तकाफुल बरसती हैं, गफलत करती हैं तो उम्मत को, बाकी लोगों को तो जागना चाहिए, पर मेहनत करो, इन्हें बचाओ, वरना इनकी दुनिया तो खराब हो ही गई, आखिरत भी बिगड़ जाएगी, आखिरत भी। अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते एक आदमी को थोड़ा सा मेरे पास आया जाया करता था, कुछ उसने थोड़ा सा सीखा था फिर छोड़ गया। एक दिन उसकी बीवी का पैगाम आया कि हुजूर आपके पास आया करता था, अब तो मौत का वक्त करीब आ गया है, मेहरबानी करें तशरीफ लाएं। तो अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं मैं उसके घर गया तो उस पर सकरात का आलम था, सकरात, मौत तारी थी, मैं समझ गया कि अब इंतकाल कर जाएगा। तो फरमाते मैंने उसके पास कलमा पढ़ना शुरू कर दिया, ला इलाहा इल। जब किसी के पास जाए ना मर्ज़े वफात में तो उसे कहना नहीं चाहिए कलमा पढ़,
کیونکہ علماء فرماتے ہیں کہ اس پر تو موت کا سکرات کی سختی ہے. ہو سکتا ہے آپ کہیں تو اس پریشانی میں وہ کہہ دے میں نہیں پڑھتا, تو اس کے لیے بڑی مصیبت کھڑی ہو جائے گی یہ لفظ کہہ کے. تو آپ اس طرح کریں, جب جائیں تو اس کے سامنے جا کے کیا کہیں, کلمہ پڑھنا شروع کر دیں, پڑھنا شروع کر دیں, لا الہ الا اللہ, یہ آواز دینی شروع کریں. وہ بھی آپ کو دیکھ کے پڑھے گا. تو حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں گیا تو اس پر موت طاری تھی, میں نے اس کے سامنے نا بلند آواز سے کلمہ پڑھنا شروع کر دی. تو وہ ساری باتیں کرتا, لیکن جب وہ کلمہ پڑھنا چاہتا نا, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی زبان سے نکلتا نہیں تھا. فرماتے میں بڑا پریشان ہوا, میں نے اس کو کہا تو کیا کر رہا ہے, تو وہ رو پڑا, کہنے لگا حضور میں کوشش کرتا ہوں, باقی سارے لفظ نکلتے ہیں, آپ سے باتیں بھی کر رہا ہوں, پر جب میں کلمہ پڑھتا ہوں تو میری زبان پہ جاری نہیں ہوتا. حضرت فرماتے ہیں تھوڑی دیر گزری کہ اس کی روح پرواز کر گئی. میں بڑا پریشان تھا, روز یہ بات میرے ذہن میں گھومتی تھی کہ وجہ کیا تھی. ایک دن مجھے خواب میں ملا, اللہ اکبر, تو فرماتے ہیں اس کا سارا جسم زخمی تھا. میں نے کہا تجھے کیا ہوا, اور کلمہ نہ پڑھنے کی وجہ. کہنے لگا حضور میرا رب مجھ سے ناراض ہے اور میں بڑی تکلیف میں ہوں, میرے لیے دعا کریں. فرماتے میں نے کہا تیری غلطی کیا ہے. کہنے لگا سارا زمانہ روکتا تھا, پر میں ہر جمعرات کو شراب پیا کرتا تھا, ہر جمعرات کو میں شراب پیتا تھا. ماں روکتی, بہن روکتی, بھائی روکتے, رشتہ دار روکتے, میں ہر جمعرات کو ہفتے میں ایک دن پیتا تھا. اس کا نقصان یہ ہوا کہ مرتے وقت میری زبان پہ کلمہ بھی جاری نہیں ہوا. میرے رسول پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی شراب اتنی پیتا تھا کہ شراب کے نشے میں مر گیا ہے, نشے کی حالت میں مر گیا ہے. میرے حبیب نے فرمایا قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کے منہ سے بھی شراب کی بدبو آ رہی ہو, اسی حال میں اٹھایا جائے گا اور سزا دی جائے. قیامت میں بھی حال بڑا سخت ہوگا, دنیا بھی تباہ, قبر بھی تباہ, آخرت بھی تباہ, اور پھر وہ لوگ زندہ لاشیں بن کے وقت گزار رہے ہیں. اظہار بیزاری کریں, ہمارے ہاں تو فیشن ہے, فیشن ہے. اور شرابیوں کی دوستی, ظالموں کے ساتھ جرانے, ہمارا آنا جانا, پروٹوکول دینا, ہمیں پتا ہوتا ہے کہ کون کتنا شرابی ہے, ہمیں پتا ہوتا ہے. سوشل میڈیا پہ روز ویڈیو آتی ہیں, روز شور اٹھتا ہے, بڑے بڑے شرابی کبابی اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالے ہوئے ہیں. پر ہمارے تو یرانے ہیں نا, اس لیے کہ ہمیں بھی تھانہ کلچر کو پروان چڑھانا ہے, ہمیں بھی ضرورت پڑ سکتی ہے, جھگڑے میں تھانے لے جانا پڑتا ہے تو کیا کریں, یرانے رکھنے پڑتے ہیں. حضرت امام شافعی فرمایا کرتے تھے جس نے دوستی رکھی شرابی سے اور راضی ہوا اس کے شراب پینے پر, اللہ قیامت کے دن اسے بھی سزا دے. حکم یہ ہے کہ اسے سمجھاؤ, بہلاؤ, قائل کرو, سختی کرو, دوستی توڑو, پھر بھی باز نہ آئے تو رخ موڑ جاؤ, پھر اس کے ساتھ تعلق رکھنے کی اجازت نہیں ہے. میرے بھائی, اور ہمارے ہاں تو یہ چودھری اور وڈیرا اور سپہ سالار ہونے کی علامت ہے نا. اب یہ علامت ہے نا جناب, مال آ جائے تو پھر کہتے ہیں وہاں, اور میں نے تو شروع میں کہا تھا اب لوگ اس کو فخر کا باعث جانتے ہیں. گندگی کھانے والا باعث فخر نہیں ہوتا, تو گند کھائے وہ باعث فخر نہیں. فخر وہ ہوتا ہے جس کا کردار زیادہ اعلیٰ ہوتا ہے. یہ کوئی علامت نہیں کہ میں بڑے قبیلے سے ہوں تو اب ہمارے بچوں کو اجازت ہے وہ نشے کرتے پھریں, شرابیں پیتے پھریں, موج کرتے پھریں. یہ کوئی فخر کی علامت نہیں, یہ شرم کی علامت ہے. باپ کا سر آج تو فخر سے بلند ہوتا ہے نا, معاذ اللہ استغفر اللہ, کہ وہ دیکھو جی وہ شرابیں بھی پیتا ہے, مونچھیں بھی بڑی رکھی ہوئی ہیں, بدماشی بھی کرتا ہے. پتہ تجھے اس وقت چلے گا جب تیرے پاؤں تک آگ آئے گی, اور جب تیرا گھر اجڑے گا, جب تباہیاں ہوں گی, جب یہ بیچ ڈالے گا ہر شے, جب یہ تجھے کسی کام کے قابل نہیں چھوڑے گا, پھر تجھے خبر ہوگی. قرآن نے اسے ناجائز کہا, رسول پاک نے اسے ناجائز کہا. اور مولا علی کی ایک بات تو حرف آخر ہے. کسی نے کہا حضور آپ شراب اور نشے کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ حضرت علی کہنے لگے بہتے دریا میں ایک قطرہ گرے شراب کا اور پھر وہ دریا خشک ہو جائے اور اس کی سطح پہ گھاس ہو گئے, اور میرا گھوڑا اگر وہ گھاس کھا لے تو میں اس گھوڑے کی سواری بھی پسند نہیں کرتا.
ایک قطرہ شراب گر پڑے. جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا جاہلیت کے زمانے میں تو سارے شراب پیتے تھے, آپ نے کبھی پی تھی؟ تو آپ فرمانے لگے میں وہ کام نہیں کرتا جو کرنے کے بعد بیوی اور بہن کی پہچان ختم ہو جاتی, میں وہ کام ہی نہیں کرتا. اتنا غلیظ کام کیسے کروں کہ جو پینے کے بعد یہی خبر نہ ہو کہ بیوی کون سی اور بہن کون سی ہے. میں یہ کام نہیں کرتا جو انسان کو رشتوں کی پہچان ہی بھلا دے. میں وہ کام کرتا ہوں جس میں انسان کا شعور بیدار رہتا ہے, عقل بیدار رہتی ہے, اپنی زندگی کو سنوارے, اور اگر کسی جگہ یہ غلطی ہے تو کھری اور سچی توبہ کرے, اور اگر دائیں بائیں کوئی ایسا شخص ہے تو اس کا بازو تھامے, محنت کرے, ٹائم دے, اسے اس دلدل اور گندگی سے باہر نکالے. یہ بہت بڑی نیکی ہوگی. اور ان بہروپیوں کو پہچانے جنہوں نے تھوڑے سے پیسوں کے لیے ملت کے جوانوں کی رگوں میں نہیں زہر اڈیل دیا ہے اور تباہی پھیلا دی ہے. دعا کرتا ہوں رب کریم کی بارگاہ میں اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا